اگر بیعت علی مصلی پہ آ کر جب نماز شروع کرتا ہے تو ابلیس کان لگا لیتا ہے، ابلیس کان لگاتا ہے اور اس کی نماز کو سننا شروع کرتا ہے، جو ہی وہ مصلی لپیٹتا ہے ابلیس کہہ کا مار کے کہتا ہے کہ خدا تجھ پہ لعنت کرے، تو وضو کر رہا تھا میں دیکھ رہا تھا، تو قیام کر رہا تھا میں دیکھ رہا تھا، تو رکوع کر رہا تھا میں دیکھ رہا تھا، تو سجدہ کر رہا تھا میں دیکھ رہا تھا، تو تشہد پڑھ رہا تھا میں دیکھ رہا تھا، اگر تیری قبول ہونی ہوتی تو پھر میری بھی قبول ہو جاتی، اگر تیری قبول ہونی ہوتی تو پھر میری بھی قبول ہو جاتی، کہا تو بھی حجت کا منکر ہے میں بھی حجت کا منکر ہوں، تو بھی حجت کا منکر ہے میں بھی حجت کا منکر ہوں، اللہ جب